کہ جس طرح مذہب اسلام میں حرام ہے سور کھانا، جس طرح ہندو دھرم میں پاپ ہے گائے کھانا، ان سب سے بڑا گناہ ہے مرد ہو کر کسی عورت کے جسم کی کمائی کھانا۔ رات کے سناٹے میں اکیلے ملنا، بدن پر اس طرح کے تنگ کپڑے، جھوٹے ڈرامے کے سہارے کسی کو اپنے گھر تک لے آنا، اور رات کے 2 بجے گھر کے اندر چلنے کی دعوت دینا، بولو اپنے آپ کو کتنے میں بیچتی ہو؟ جی تم جیسی لڑکیوں کے ساتھ تو بہت برا سلوک کرنا چاہیے، مگر میں ان میں سے ہوں جو بازار کی گندی نالیوں کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔